میں تحفظ نباتات پیسٹ وارننگ اینڈ کوالٹی کنٹرول کی کاروائی غیر معیاری اور غیر رجسٹر زرعی ادویات فروخت کرنے والوں کے خلاف کی گئی ہے۔ اہم خبر دے رہے ہیں یہ حوالے سے، جہاں پر محکمہ تحفظ نباتات پیسٹ وارننگ اینڈ کوالٹی کنٹرول کی کاروائی غیر معیاری اور غیر رجسٹر زرعی ادویات فروخت کرنے والوں کے خلاف کی گئی ہے۔ محکمہ تحفظ نباتات پیسٹ وارننگ اینڈ کوالٹی کنٹرول کی کارروائی سامنے آئی ہے اور غیر معیاری اور غیر رجسٹر زرعی ادویات فروخت کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی گئی ہے۔ مختلف دکانوں سے 172 زرعی ادویات کے نمونہ جات بھی حاصل کیے گئے ہیں۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ روحی اختر مجاز سے۔ اختر مجاز، بتائے گا اس کارروائی کے حوالے سے۔ جی، ضلع میانوالی کے مختلف شہروں میں محکمانہ کارروائی عمل میں لائی گئی ہے۔ دوران کارروائی مختلف دکانوں سے 172 زرعی ادویات کے نمونہ جات حاصل کیے گئے ہیں۔ حاصل کیے جانے والے نمونہ جات کو تجزیے کے لیے لیبارٹری بھیجوایا گیا، جن میں سے 13 جو زرعی ادویات کے نمونہ جات تھے وہ غیر معیاری اور ان کی رپورٹ موصول ہوئی۔ ڈیلرز اور غیر رجسٹرڈ کمپنی مالکان کے خلاف ایف آئی آر درج کروائی گئی، اور اس میں جو 13 جو غیر معیاری ادویات موصول ہوئی۔ بہت شکریہ۔